واتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى وقل رب زدني علما وقال تعالى هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وكان من دعائه صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك علما نافعا قال أبو الدرداء رضي الله عنه كن عالما أو متعلما أو مستمعا ولا تكن رابعا فتهلك انتهى كلامه رضي الله عنه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم تمام تعریف اس اللہ عز و جل کے لیے ہے جس اللہ تبارک و تعالی نے اس سال کا رمضان المبارک ہم سب کو پانے کی سعادت اور توفیق دی اس کے فضل و کرم سے اس کی مہربانی سے ہم اس سال کے اس بابرکت رحمت والے مہینے میں داخل ہو چکے ہیں یہ اللہ کی بہت بڑی ہم پر نعمت ہے اس نعمت کا جتنا شکر کیا جائے وہ کم ہے ہم اللہ کے شکر میں وہ کلمات پڑھیں گے وہ کلمات کہیں گے جو اس کو سب سے زیادہ پسند ہے جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ہمیں خبر دی ہے ہم کہیں گے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم محترم سامعین آج پہلی رمضان ہے 1436 ہجری چل رہی ہے اور 18 جون 2015 عیسوی بھی ہے جو لوگوں نے تاریخ بنائی ہے تو الحمدللہ یہ بہت بڑا اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ یہ رمضان کی پہلی شب ہے اور میں آپ کو یاد دلا دوں وہ حدیث جس حدیث شریف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اذا کان اول لیلۃ من رمضان جب رمضان کی پہلی شب یعنی پہلی رات ہوتی ہے تو آسمان میں اعلان کرنے والا فرشتہ اعلان کرتا ہے یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر اے خیر تلاش کرنے والے اے نیکی کو ڈھونڈنے والو آگے بڑھو اے برائیوں کو تلاش کرنے والو پیچھے ہٹ جاؤ حدیث کا ٹکڑا ہے یہ تو آج یہ پہلی شب ہے ہمارا ایمان ہے اس بات پر اور حدیث میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جنت کے دروازے رمضان کی آمد پر کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور سرکش شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے اور رمضان میں ایک ایسی رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے جو اس کے خیر سے محروم ہو گیا وہ محروم انسان اس حدیث کو امام نسائی نے روایت کیا ہے اور علامہ البانی رحمتہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے تو جنت کے دروازے کھل گئے ہیں آج کی مغرب سے کیوں اس لیے کہ کل چاند نظر نہیں آیا اور آج کون سی تاریخ تھی 30 شعبان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چاند دیکھ کر تم روزہ رکھو اور چاند دیکھ کر تم عید کرو اگر چاند نظر نہ آئے تو شعبان کے 30 دن پورے کرو تو شعبان کے 30 دن یہاں ہم نے پورے کر لیے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ رمضان کی پہلی رات ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے کو خیر و برکت کا مہینہ ہم سب کے لیے بنا دے یہ خوشی کا مہینہ ہے ہم سب کو مجھے خوشی ہے آپ کو بھی خوشی ہوگی ہر مسلمان کو ہر ایمان والے کو خوش ہونا چاہیے کیونکہ اللہ نے قرآن میں اس بات کو بیان فرمایا قل فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون کہہ دیجئے کہ اللہ کے فضل پر لوگ خوش ہوں یہ بہتر ہے اس چیز سے لوگ جس کو جمع کرتے ہیں تو یہ اللہ کا فضل نہیں ہے کہ رمضان ملا یقیناً بہت بڑا فضل ہے فضل یعنی مہربانی ہے اللہ کی بہت بڑی کہ ہمیں رمضان کا مہینہ ملا لہذا ہم اس مہینے کو غنیمت سمجھیں اور سبحان اللہ دیکھیے یہ جمعے کی رات ہے اور پہلی شب ہے رمضان کی جمعے کی شب کی فضیلت
رمضان کی فضیلت، اور اس بات کو ذہن میں رکھیے، یہ معلوم ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کا یہ دین ہے. اسلام کس کا دین ہے؟ اللہ کا. اللہ اپنی مرضی سے اتارا یا ہماری مرضی سے اتارا؟ دیکھیے اللہ علماء کیا لکھتے ہیں. دیکھیے امام بربہاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اپنی کتاب میں، اس بات کو اچھے طریقے سے سمجھ لو میرے بھائی، اللہ تم پر رحم فرمائے، کہ دین انما الدین یا ان الدین انما جاء من قبل اللہ عز وجل ولم يوضع على قول الرجال. یہ جو دین ہے نا اسلام، جس میں روزے ہیں، نماز ہے، تراویح ہے نا، یہ دین کس کی طرف سے آیا ہے؟ اللہ عز وجل کی طرف سے آیا ہے. مردوں کی عقلوں پر نہیں اتارا گیا ہے. تو دین کس کا؟ اللہ کا. اس کی مرضی سے اس نے جو چاہا اس دین میں اس کو اتار دیا. دین ہماری مرضی کا نہیں ہے کہ مجھے جو اچھا لگے وہ دین. مجھے یہ سمجھ میں لگتا ہے سحری نہ ہو تو روزہ کیسے؟ بھائی سحری کرنا پھر روزہ. اللہ کے دین میں ایسا نہیں ہے. سحری اچھی چیز ہے، سنت ہے، برکت کی چیز ہے، لیکن اگر چھوٹ جائے تو بھی روزہ ہوگا آپ کا. یہ اللہ کا دین ہے، یہ اللہ کا دین ہے. نہانے سے بھائی شام شام کو نہانا مجھے سمجھ میں نہیں آتا ہے، کہیں پانی سر سے یا جسم کی سوراخوں سے اندر داخل نہ ہو جائے تو شاید روزہ مکروہ ہو جائے. میرا دماغ یہ کہتا ہے اللہ کے دین میں یہ چیز نہیں ہے. اللہ کے دین میں یہ ہے کہ آپ نہا سکتے ہو، آپ نہا سکتے ہو، سورج غروب ہونے سے ایک منٹ پہلے بھی نہا سکتے ہو، آپ کے روزے پہ کوئی فرق نہیں آئے گا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کا دین ہے، اللہ نے اپنی مرضی سے اتارا ہے، ہماری مرضی سے نہیں اتارا ہے. اب وہ اللہ تعالیٰ کا جو دین ہے وہ قرآن میں ہے اور حدیث میں ہے اور صحابہ کی زندگی میں وہ تھا. اس دین میں یہ رمضان کے روزے ہیں، جو روزے ہم انشاءاللہ کل سے رکھیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کہ اللہ تعالیٰ جس مہینے کو چاہے فضیلت عطا فرمائے. اللہ کی مرضی، اللہ تعالیٰ کی مرضی، اللہ تعالیٰ جس انسان کو چاہے اونچا مقام عطا کر دے. اللہ کی مرضی، اللہ تبارک و تعالیٰ جس رات کو چاہے ہزار مہینوں سے بہتر والی رات بنا دے. اللہ کی مرضی کہ جس ایام، جس دن کو چاہے، جن ڈیز کو چاہے، جن ایام کو چاہے، اللہ تعالیٰ سب سے محبوب عمل اس ان ایام کا بنا دے جو ذوالحجہ کے ہیں. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی مرضی کہ جس مسجد کی نماز کو اللہ تعالیٰ چاہے ایک لاکھ کی نماز بنا دے، یا ایک ہزار کی بنا دے، یا پانچ سو یا ڈھائی سو کی بنا دے. اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو جو مقام دیا کسی اور انسان کو وہ حاصل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے مسجد حرام جو مکہ میں ہے وہاں کی ایک نماز کو ایک لاکھ کے برابر کر دیا. اللہ تعالیٰ نے مسجد نبوی کی ایک نماز کو پچاس یا ایک ہزار کے برابر نمازوں کو کر دیا. یہ اللہ کا دین ہے. اسی طریقے سے شب قدر کو اللہ تعالیٰ نے ہزار مہینوں سے بہتر بنا دیا، اس کا دین ہے. اسی طریقے سے رمضان کو جو مقام ہے وہ کسی اور مہینے کو نہیں ہے. سب سے اچھا مہینہ، سب سے برکتوں کا، رحمتوں کا مہینہ رمضان کا مہینہ ہے. کیوں رمضان کا مہینہ؟ اللہ کا دین ہے. برکتوں کا، رحمتوں کا مہینہ ہمیں ملا. آج پہلی شب ہے. روٹین والا رمضان نہیں، عادت والا رمضان نہیں، عبادت والا رمضان ہونا. ایک ہے عادت والا رمضان. لاسٹ ایئر کیسے تھا؟ تراوی سے شروع ہوتا نا رمضان، مغرب کی نماز، اس کے بعد مبارک رمضان مبارک. میں سے خیر واٹس اپ تھا لاسٹ ایئر، لاسٹ ایئر اس سے پہلے سال نہیں تھا شاید. واٹس اپ پر مبارکبادی، ایک دوسرے کو مبارکبادی. عشاء کا ٹائم، عشاء پڑھ لیے، تراویح پڑھ لیے، درس سن لیے، اس کے بعد اور گلیوں میں، بازاروں میں گھومنا پھرنا ایک دو بجے تک، بعد پورا. اس کے بعد سحری کرنا ہے، سحری کر لیے، سحری کرے، اس کے بعد فجر پڑھے نہیں پڑھے، نیند بہت آ رہی، پوری رات جگے، سو گئے. یعنی تو دو بجے سحری کر کے سو گئے یا فجر پڑھ کے سو گئے. جو سوئے تو سیدھے کب اٹھے؟ یا تو ظہر کو اٹھے یا تو عصر کو اٹھ گئے. کرو اٹھو. اس کے بعد ظہر کی قضا، عصر کی قضا، یا ظہر پڑھے پھر سوئے پھر باتیں کرے پتہ نہیں، پھر جاب کر رہے وہ حرام کی حلال کی اللہ عالم، وہاں کیا کیا ہو رہا ہے وہ اللہ عالم. اس کے بعد عصر کے بعد جو ہوتا ہے افطاری. کیا افطاری؟ عصر سے مغرب تک افطاری، لیڈیز پکانے میں اور مرد افطاری لانے میں. ایسے ہوتے ارے ازاں کا ٹائم ہوگا، جلدی کھجور لاؤ، وہ لاؤ، یہ لاؤ، وہ لاؤ، سب رکھ دیا. ہاں ازاں، اللہ اکبر، کھجور کھا لی، ہو گیا رمضان، ماشاء اللہ، پہلا روزہ ختم. قرآن پڑھے، ایک روٹین، ایک ہوتی نا عادت، عادت معلوم، صبح اٹھنا، اسکول کو جانا، بچوں کی عادت، اسکول سے گھر کو واپس آنا،
دکان کو جانا, دکان کھولنا, عادت نہیں ہونا. رمضان, رمضان عبادت کا مہینہ ہے, عادت کا مہینہ ہے, عبادت کا مہینہ ہے, نیکیاں کمانے کا مہینہ ہے. جنت کے دروازے کھول دیے گئے کہ کیا مطلب, دروازے کیوں کھولتے؟ آپ کے گھر پر اگر کوئی آنے کے بارے میں آپ کو بتائے, بھائی میں آج رات آپ سے ملنا آنے چاہ رہا ہوں, ٹھیک ہے آ جائیے, کون سے ٹائم پہ؟ آپ 10 بجے آ جائیے, میں فری ہوں انشاءاللہ. آپ ان کو اطلاع دیتے, آپ ان کو آنے کی دعوت دیتے, وہ آپ کے گھر 10 بجے آتے, آپ دروازہ کھولتے, کیوں کھول رہے دروازہ؟ تاکہ وہ شخص جو آیا ہوا ہے وہ اندر آئے یا نہیں آئے, اندر آنا. بعض لوگوں کے لیے دروازے بند نہیں کھولتے, اندر رہتے بھی نہیں کھولتے, نہیں ناراضگی آپ سے, رشتے ختم, کچھ مسئلے ہیں, نہیں دروازہ نہیں کھولنا. دروازہ کھلا رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ آنے کے لیے کہہ رہے ہیں اس آدمی کو. دروازہ بند کا سیدھا سیدھا ایک مطلب ہے کہ اندر داخل نہیں ہونا. جنت کے دروازے کس کے لیے کھلے ہوئے ہیں؟ جو جنت میں, لیکن ہر دروازہ تو کھلا رہتا ہے, لیکن ضروری ہے کہ ہر شخص جائے اس سے؟ بعض لوگ جاتے, بعض لوگ نہیں جاتے. رمضان میں دروازے کھلے رہتے ہیں, کس کے؟ جنت کے. بعض لوگ جاتے, بعض لوگ نہیں جاتے, صحیح ہے غلط ہے؟ جہنم کے دروازے بند, پھر بھی جہنم کے دروازے, جہنم میں جاتے بعض لوگ, وہ کیسے ہے؟ وہ سر سرکش شیطانوں کو قید کر دیا جاتا. نبی اسلام نے یہ نہیں فرمایا کہ شیطان مر جاتے ہیں رمضان میں, حدیث میں علماء نے اس کو ذکر کیا ہے, شیطان مرتے نہیں, شیطان قید کر دیے جاتے ہیں, اور قید میں رہ کر بھی آدمی کام کر سکتا ہے, علماء نے کہا ہے, اسی لیے شیطان بھٹکتا ہے, وہ بھی سرکش شیطان. المہم کہنے کا مقصد میرا یہ ہے, اس مہینے میں نیت کیجئے کہ ہم اس مہینے کو عبادت والا مہینہ بنائیں, روٹین عادت والا نہیں. ہم سوئیں گے بھی تو اس نیت سے سوئیں گے کہ انشاءاللہ اٹھ کر اللہ کی عبادت کریں گے, تو ہمارا سونا بھی عبادت بن جائے گی. علماء نے بڑی پیاری بات بیان فرمائی, نیت اگر اچھی ہو تو عادت بھی عبادت بن جاتی ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں, میں رک رک کر کیوں کہہ رہا ہوں تاکہ سمجھیں آپ, نیت اگر اچھی ہو تو عادت بھی عبادت بن جاتی ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم نوالا جو اپنی بیوی کے منہ میں رکھتے ہو, کیوں؟ اللہ کو خوش کرنے, اللہ تعالیٰ اس پر بھی تم کو اجر دیتا ہے, اس پر بھی تمہیں اللہ, سونے والا سو رہا ہے, نیت اس کی یہ ہے کہ میں فریش ہو کر اٹھ کر نفل پڑھوں گا, قرآن پڑھوں گا, توبہ کروں گا, دعا کروں گا, اللہ کی عبادت کروں گا, سونے پر بھی اجر. دوسرا آدمی نیند آ رہی اس لیے سو رہا ہے, بس نیت کیا ہے؟ نیند آ رہی, دونوں میں فرق ہے. انما الاعمال, صحیح بخاری کی حدیث کیا ہے, انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كان في الاخرۃ. چلیے تو نیت کیجئے دل میں کہ انشاءاللہ اس مہینے کو ضائع نہیں کرنا ہے. رات اور دن سب رمضان, یہ رمضان ہے, اب رمضان میں ہیں ہم لوگ, اور اللہ کا یہ بہت بڑا فضل ہے مجھ پر اور آپ پر کہ اللہ نے مجھ کو اور آپ کو زندہ رکھا الحمدللہ. ابھی اپنے نفسوں کا جائزہ کیجئے, مغرب سے اب تک کیا ہوا, آپ نے کیا کیا, میں نے کیا کیا, اب تک مغرب سے اب تک آج, اب الحمدللہ ایک درس شروع ہو رہا ہے بہت اہم کتاب کا, اور یہ علم حاصل کرنا ہے. اور آپ کو میں خوشخبری سنا دوں, علم حاصل کرنا سب سے بڑی عبادت ہے. مغرب پڑھے نماز عبادت ہے, عشاء پڑھے عبادت ہے, تراوی پڑھے عبادت ہے, سب سے بڑی عبادت کیا ہے؟ علم حاصل کرنا, اشرف العبادات, سب سے بڑی عبادت ہے کہ آپ اللہ کے دین کا علم حاصل کیجیے. تو الحمدللہ ایک اہم کتاب جس کا اعلان کیا گیا آپ کے سامنے, الدروس المهمه لعامه الامه, عام امتیوں کے لیے, عام مسلمانوں کے لیے, عام لوگوں کے لیے اہم دینی اسباق, یہ علامہ شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمہ اللہ کی معروف زبردست کتاب ہے جو 4 اہم ٹاپکس پر مشتمل ہے, جس کا باقاعدہ درس یہاں پر شروع کیا جا رہا ہے. اللہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم اس علمی کتاب کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں, آمین انشاءاللہ. معزز سامعین, قبل اس کے کہ ہم اس کتاب کو شروع کریں, ضروری باتیں آپ کو بتانی ہیں, وہ یہ کہ پچھلے سال سے مختلف اس سال کچھ ارادے ہیں ہمارے انشاءاللہ, وہ یہ ہیں کہ اس کتاب کا درس ہوگا انشاءاللہ روزانہ, جیسا کہ آپ کو پتا ہے تراویح کی نماز کے بعد جیسے ہوتا تھا پہلے, یہاں ہوگا درس. اس کتاب کے درس کے اختتام پر آپ لوگوں سے انشاءاللہ ایک امتحان لیا جائے گا,
ٹھیک ہے, آپ لوگوں سے ریٹن میں لکھنے میں امتحان لیا جائے گا, اور جو پہلا دوسرا تیسرا نمبر لائیں گے ان کو انشاءاللہ مسجد کی کمیٹی جو ذمہ دار ہیں ان لوگوں کی طرف سے انعام بھی ملے گا انشاءاللہ. اور اس کا ایک مذکرہ جس کو نوٹس انگلش میں کہتے ہیں وہ بھی انشاءاللہ بہت جلد آپ کے درمیان دیا جائے گا تاکہ آپ اس کی تیاری کریں. جب یہ درس ختم ہو جائے گا, یہ کتاب ختم ہو جائے گی, آخر میں ہم امتحان رکھیں گے انشاءاللہ, سوالات کیے جائیں گے آپ سے. اور ایک چیز ہم انشاءاللہ شروع کریں گے وہ یہ بھی, جیسے آج سے ہر درس کے آخر میں, ہر درس کے آخر میں رمضان کے مسئلوں میں سے ایک مسئلہ آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا انشاءاللہ. ہر درس کے آخر میں رمضان کے مسائل میں سے ایک مسئلہ مختصر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. تو بہت بہت مبارک ہو آپ کو یہاں بیٹھنا, کیونکہ یہ علم حاصل کرنے کے لیے آپ بیٹھے ہیں. اور اللہ رب العالمین اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا سکھائی ہے, قُل ربی زدنی علما, آپ کہیے اے میرے رب مجھے زیادہ علم عطا فرما. اللہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا سکھا رہا ہے علم زیادہ مانگنے کی. تو اس کا مطلب علم جتنا زیادہ ہے وہ خیر ہی خیر ہے, علم جتنا زیادہ ہے وہ خیر ہی خیر ہے. اور اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ وہ لوگ جو علم حاصل کرتے ہیں اور وہ لوگ جو علم حاصل نہیں کرتے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں. علم حاصل کرنے والے آپ لوگ جیسے ہیں اور وہ لوگ جو گلیوں میں پھر رہے ہیں یا پتہ نہیں کہاں ہیں, ان میں آپ میں فرق ہے. آپ علم حاصل کرنے والے, وہ علم نہیں حاصل کرنے والے, دونوں میں بہت بڑا فرق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری دعائیں اللہ سے مانگی, ان میں سے ایک مشہور دعا ہے اللہم انی اسألک علما نافعا, اے اللہ میں تجھ سے نفع بخش علم مانگتا ہوں, ایسا علم جس سے فائدہ ہو, ایسا علم جس سے فائدہ ہو. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے علم حاصل کیا. علم کی اہمیت پر ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں, جو صحابی رسول ہیں, کہتے ہیں کن عالما, یا تو آپ عالم بن جاؤ یا طالب علم بن جاؤ یا علماء کو سننے والے بن جاؤ, یا ایک روایت یہ ہے کہ علماء کی صحبت میں رہنے والے بن جاؤ, اور چوتھے یا پانچویں مت بننا ورنہ تم ہلاک ہو جاؤ. اس وقت یا ہر زمانے میں اس بات کو اچھی طریقے سے ذہن میں رکھیے, علم کی ضرورت رہی ہے اور قیامت تک رہے گی, اور علم سے ہمیشہ فائدہ ہوا ہے, کبھی علم سے نقصان نہیں ہوا. جتنا نقصان ماضی میں ہوا, خوارج آئے, جہمی آئے, معتزلہ آئے, اشاعرہ آئے, ماتوریدی آئے, اشاعرہ آئے, جہالت کی وجہ سے آئے, توحید کی جگہ شرک آیا, سنت کی جگہ بدعت آئی, اسلام کی جگہ غیر اسلامی طریقہ آیا, وجہ جہالت ہے. جہالت سے نقصان ہوا ہے, ہو رہا ہے, اور قیامت تک ہوتا رہے گا. اسی لیے جہالت کی شریعت میں مذمت ہے اور علم کی فضیلت ہے. علم سے کبھی نقصان نہیں ہوگا, ہمیشہ علم حاصل کیجئے, عالم بننے کی کوشش مت کیجئے. میں بڑا عالم بن جاؤں گا, میں بھی تقریر کروں گا, میں بھی خطبے دوں گا, نہیں, وہ چیز نہیں. میں علم اللہ کے دین کو سمجھوں گا, علم حاصل کروں گا, روزہ کیا, نماز کیا, زکوٰۃ کیا, قرآن کیا, میں سمجھوں گا, اللہ کے دین کو سمجھوں گا, یہ بہت بڑی خیر کی چیز ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَن یُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا فَقَدْهُ فِي, اللہ تعالیٰ جس بندے سے بھلائی کا ارادہ کر لے, سنیے حدیث, اللہ تعالیٰ جس بندے سے بھلائی کا, خیر کا ارادہ کر لے, دین کی سمجھ اس کو دیتا ہے. یعنی اگر کسی کو دین سمجھ میں آ رہا ہے تو اس کا مطلب اللہ نے اس کے لیے خیر کا ارادہ فرمایا. لہذا اللہ کے دین کو سمجھنے کی کوشش کیجئے, جو علم کے ذریعے حاصل ہونے والی چیز ہے, اور ہمیشہ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں علم حاصل کرنے والا مسلمان بنائے اور علم پر عمل کرنے والا مسلمان بنائے, جہالت سے اپنی زندگیوں کو محفوظ رکھے. یہ کتاب بہت زبردست کتاب ہے, انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. آپ اس کتاب میں چار اہم ٹاپکس ہیں جو اعلانات میں بھی آپ نے, نمبر ایک توحید یا عقیدہ, نمبر دو فقہ مسائل, نمبر تین جنازے کے مسائل, نمبر چار اسلامی اخلاق اور آداب. یہ چاروں چیزوں کی مسلمان کو ضرورت ہے. وہ کیسے؟ توحید کے بغیر عمل قبول نہیں ہوتا ہے, عقیدے کے بغیر عمل قبول نہیں ہوتا ہے, عقیدہ ضروری ہے. فقہ مسائل کو سمجھنا, جیسے روزے کے مسائل, نماز کے مسائل, زکوٰۃ کے مسائل, وضو کے مسائل, طہارت کے مسائل, ضروری ہے سمجھنا. تیسری چیز جنازے کے مسائل, وہ بھی جاننا. کیوں؟ کیونکہ ہو سکتا ہے آپ جس علاقے میں ہوں وہاں کوئی عالم نہ ہو, اور اگر کسی مسلمان کی موت ہو جائے, موت تو سب کی ہوتی ہے, آپ کسی گاؤں میں ہیں جہاں کوئی عالم نہیں ہے, یا کسی بستی میں ہیں جہاں کوئی عالم نہیں ہے, کسی مسلمان کا انتقال ہو گیا, کیا کرنا؟ غسل, تجہیز, تکفین, تدفین, نماز جنازہ,
جنازے کے مسائل جاننا ضروری ہے تاکہ آپ کو پتا چلے کہ میں اپنے بھائی کو کیسے قبر میں تک پہنچاؤں. نہیں معلوم ہو تو غسل دلانے والے کو بلانا, نہیں معلوم ہو تو دوسرے شہر کو باڈی لے جانا پڑے گا. کیوں نہیں آتا کسی کو بھی گاؤں میں یا بستی میں کسی کو بھی نہیں معلوم کہ کیسے اس کو کفن پہنانا ہے میت, اتنے پیدل. اسی لیے ضروری ہے کہ مسلمان نما جنازے کے مسائل سیکھے جو آسانی سے آپ سیکھیں انشاءاللہ. اور چوتھی چیز اسلامی اخلاق اور آداب, یہ بھی ضروری ہے کیونکہ اخلاق سے دین پھیلتا ہے. ادب کیا ہے؟ اسلامی ادب, اسلامک کلچر, حیدرآبادی کلچر نہیں, ہندوستانی تہذیب نہیں, اسلامی تہذیب, اسلامی اخلاق, اسلامی ادب کیا ہے؟ ہم مسلمان ہیں تو اسلامی آداب کیا ہیں یہ بھی جاننا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے. اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے شیخ عبدالعزیز بن باز رحمتہ اللہ علیہ, شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب کو لکھا ہے, اور یہ چیز امانت میں ہے کہ ہم جب شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب پڑھنے جا رہے ہیں ان کے بارے میں مختصر کچھ باتیں جو ہے ہمیں معلوم ہونی چاہیے. میں شروع کرتا ہوں اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ. سب سے پہلے یہ کہ ان کا جو نام تھا پورا نام عبدالعزیز بن عبداللہ بن عبدالرحمن بن محمد بن عبداللہ آل باز, یہ پورا نام ان کا, شیخ بن باز کے نام سے مشہور ہو گئے. ان کا نام اصل کیا ہے؟ عبدالعزیز بن عبداللہ. کیا نام ہے؟ عبدالعزیز. ہمارے درس میں سونا منع ہے, ہمارے درس میں سونا, گولڈ نہیں, نیند سلیپنگ منع ہے, سخت منع ہے. ٹھیک ہے, چلیے اس کا خیال رکھیے. ہاں بولے نا اسموکنگ سخت منع, ایئرپورٹ میں نہیں پیتے سخت منع, یا کہیں کوئی ایسی ویسی سامان لے کے جانا سخت منع رہتا سخت منع. تو ایسے سخت منع ہے درس میں سونا. ٹھیک ہے بھائی, جزاک اللہ خیر. چلیے تو یہ ان کا نام ہے, ان کی پیدائش ہے شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ. ان کا نام سنا ہوگا آپ, معروف عالم دین گزرے, سعودی عرب کے مفتی تھے, جو لوگ جتنا جانتے تھے. کچھ اور باتیں جو اہم باتیں, ان کی ولادت یعنی ان کی پیدائش شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کی, یہ سعودی عرب کا جو کیپٹل سٹی ہے ریاض, ریاض وہاں ان کی پیدائش سن 1330 ہجری میں ہوئی, 1330 اس میں ہوئی ذوالحجہ کے مہینے میں. اور خود اپنا تعارف پیش کرتے ہوئے شیخ بن باز رحمۃ اللہ فرماتے ہیں میں بچپن سے نابینا نہیں تھا. آپ کو پتا شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ بعد میں نابینا ہو گئے, نابینا یعنی اندھے, نابینا نظر نہیں آئے, تو بچپن سے نہیں تھے اسے. بلکہ کہتے ہیں مجھے جو ہے سن 1346 ہجری 1346 میں آنکھوں کی بیماری ہوئی جس سے میری بصارت چلی. پیدائش کب ہوئی؟ 1330 اور سن 46 کتنے سال؟ 16 سال. تو 16 ایئرس تک نگاہ تھی, دیکھتے تھے, اس کے بعد بینائی چلی گئی. بہرحال اس کے بعد جو ہے اللہ سے انہوں نے دعائیں کی کہ اللہ تعالیٰ مجھے دنیا اور آخرت میں بصیرت عطا فرما. ایک ہوتی ہے بصیرت, ایک ہوتی ہے بصارت. بصارت مطلب دیکھنا آنکھوں سے, ایک ہوتا ہے بصیرت علم. اللہ نے ان کو خوب علم دیا, بصارت تو چلی گئی 16 سال کی عمر, لیکن علم سے مالا مال اللہ عز و جل نے کیا. اتنا مالا مال, اتنا مالا مال بادشاہ بھی مسائل ان سے پوچھتے ہیں. دنیا میں ان کا ماشاء ان کی شخصیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے اس کا تعارف کرایا, اور ان کے علم سے الحمدللہ نہ صرف سعودی عرب کے عرب باشندے بلکہ دنیا کے مسلمانوں نے فائدہ اٹھایا, اور آج بھی فائدہ اٹھایا جا رہا ہے. کسی کتاب پڑھ رہا ہے ان کی کتاب پڑھ رہا ہے, 1436 ہجری چل رہی ہے. سبحان اللہ. چلیے دوسری بات, انہوں نے جو ہے بچپن ہی میں قرآن حفظ کیا تھا بلوغت سے پہلے, بلوغت سے پہلے, بالغ ہونے سے پہلے ہی انہوں نے قرآن مجید کو مکمل حفظ کر لیا تھا. اور اس کے بعد دینی علوم کو ریاض کے بڑے بڑے علماء کے پاس انہوں نے علم حاصل کیا, اور ان کے اساتذہ کے نام شیخ محمد بن عبداللطیف آل الشیخ, اسی طریقے سے شیخ صالح بن عبدالعزیز بن عبدالرحمن بن حسن بن شیخ محمد بن عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ, شیخ سعد بن حمد بن عتیق, شیخ حمد بن فارس, شیخ سعد وقاص البخاری, اور شیخ محمد بن ابراہیم آل الشیخ وغیرہ علماء کرام ہیں, اہل علم ہیں, جنہیں جو ان کے اساتذہ ہیں جن سے انہوں نے علم حاصل کیا ہے. اور اس کے بعد ان کو جو ہے بہت ساری ذمہ داریاں دی گئیں, جس میں سے ایک خرچ, ایک علاقہ ہے سعودی عرب کا, جو لوگ وہاں رہتے ہیں یا جاتے آتے رہتے ہیں زیادہ, یا سعودی عرب کے علاقوں سے واقف ہیں ان کو پتا ہے, الخرج ایک علاقہ ہے وہاں کی قبا گورنر, وہاں کی جو ہے ان کو قبا یعنی جج ان کو بنایا گیا, کورٹ کا جج ان کو بنایا گیا. اسی طریقے سے ریاض میں جو معہد العلمی ہے
وہاں جو ہے انہوں نے تدریسی خدمات انجام دی, اور اس کے علاوہ جامعہ اسلامیہ جہاں سے میری بھی فراغت ہوئی الحمدللہ, اور بہت سارے آپ دیکھتے ہیں مدنی علماء اکرام, نام سناؤں گا نا, ایک ہوتا مدنی علماء, ایک ہوتے ہیں مدنی نسبت, وہ الگ ہے, نسبت کی باتیں ہو رہی ہیں, کوئی مدینہ میں پیدا ہو کر بھی اپنے آپ کو مدنی بولتا ہے وہ نہیں ہے, مدنی علماء جنہوں نے جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ میں علم حاصل کیا ہے, وہاں کے فیکلٹیز میں, وہاں کے کلیات میں, ان کو مدنی علماء بولتے ہیں, جانتے ہیں نا بہت سارے ہیں سو یہاں دنیا میں جو ہے ہندوستان میں بھی بہت سارے علماء نے جو ہے وہاں سے علم حاصل کیا ہے, تو اس کی جو ہے ذمہ داری, اس کی ریاست جو ہے یعنی وہ رئیس تھے وہاں کے سن 1390 ہجری میں, ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ بھی جو ہے ان کو جو ہے مفتی بنایا گیا سن 1395 ہجری میں, اور اس کے بعد ان کو جو ہے فتوے پر قائم کیا گیا کہ وہ فتویٰ دیں, اور ہیئت کبار علماء میں سے سب سے بڑے عالم دین, اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے جو ہے ذمہ داریوں سے ان کو ذمہ داریاں ان پر سونپی گئی ہیں, جس میں بہت مشہور جو ذمہ داری ان کی وہ تھی مفتی اعظم تھے وہ سعودی عرب کے, اور بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھی ہیں جس میں سے ایک کتاب آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں, اور اس کے علاوہ الفوائد الجلیہ فی المباحث الفرضیہ, التحقیق والاضاءۃ, التحذیر من البدع, رسالتان موجزتان فی الزکاۃ والصیام, العقیدہ الصحیحہ, وجوب العمل بسنۃ الرسول, الدعوہ الی اللہ واخلاق الدعاۃ, وجوب تحکیم شرع اللہ, حکم السفر والحجاب, یہ سب عربی میں, کیونکہ وہ عرب عالم تھے, عرب عالم تھے لہذا عربی میں انہوں نے کتابیں لکھی, الجواب المفید, نقد القومی العربیہ, الشیخ محمد بن عبد الوہاب, دعوته وسیرته, اور ثلاث رسائل, کیفیت صلاۃ النبی, وجوب اداء الصلاۃ فی جماعۃ, عین یضع المصلی یدیہ حین الرفع من الرکوع, حکم الاسلام فی من طعن فی القرآن او فی رسول اللہ, حاشیہ مفیدہ علی فتح الباری, اور اس کے علاوہ بھی الجہاد فی سبیل اللہ, اقامۃ البراہین, الدروس المهمه لعامه الامه, هي كتاب الدروس المهمه, فتاوى تتعلق باحكام الحج والعمره والزياره, وجوب لزوم السنه والحذر من البدعه, یہ سب کتابیں انہوں نے جو تقریبا 21 کتابیں ہیں انہوں نے جو ہیں اپنی زندگی میں اپنی حیات طیبہ میں لکھی ہیں, اللہ تعالی شیخ محترم کو جزائے خیر عطا فرمائے, انہوں نے بڑی آسان الفاظ میں آسان زبان میں ایسی مفید مفید چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے رسالیں یہ کتابیں لکھی ہیں جس سے امت مسلمہ کو فائدہ ہوا ہے اور آج بھی فائدہ ہو رہا ہے, اسی چیز کو ہم شروع کر رہے ہیں, انہوں نے کتاب کو شروع کیا ہے سورہ فاتحہ سے, سورہ فاتحہ سے, اور ذکر کیا ہے ایک مسلمان کو کتنا قرآن یاد رکھنا, یہ پہلا لیسن ہے, کیوں قرآن یاد رکھنا ہے, کیونکہ نماز پڑھنی واجب ہے, ٹھیک ہے, نماز ہے نا مسلمان پر واجب, اور نماز میں کیا پڑھا جاتا ہے قرآن, تو لہذا قرآن یاد رکھنا ضروری ہے, اگر اس کو قرآن یاد نہیں ہوگا, قرآن پورا قرآن نہیں, سورہ فاتحہ اور چند سورتیں جو انہوں نے ذکر کی, قرآن میں سے سورہ فاتحہ, کیوں سورہ فاتحہ یاد ہونا ضروری ہے سب سے پہلے, کیونکہ ہر رکعت میں پڑھنی, ابھی امام صاحب عشاء کی نماز میں ہر رکعت میں پڑھا ہے, تراویح کی نماز میں ہر رکعت میں دونوں قاریوں نے سورہ فاتحہ پڑھی, ہم نے بھی پڑھی نا, تو سورہ فاتحہ ضروری ہے, لہذا یاد رکھنا ضروری ہے سورہ فاتحہ سب کو, اور اس کے علاوہ کچھ اور سورتیں, کیوں کچھ اور سورتیں, کیونکہ نماز میں صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے نہیں, اور بھی پڑھنا ہے نا, زم سورہ جس کو بولتے ہیں اردو میں, لہذا چھوٹی چھوٹی سورتیں بھی یاد رکھنا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے, سب سے پہلے سورہ فاتحہ, کس کو سورہ فاتحہ یاد نہیں ہے ہاتھ اٹھائیے, ہوم ورک دیں گے کل یاد کر کے آنے کے لیے, کوئی بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ, عورتوں میں بھی انشاءاللہ ہماری مور بہنیں جو درس سن رہی ہیں سورہ فاتحہ سب کو یاد ہوگا, یہ اور بات ہے کہ کیسے یاد ہے, کیسے مطلب الحمدو یا الحمدو, یہ الگ مسئلہ ہے, الحمدو یا الحمدو, حمدو ہے یا حمدو ہے, اللہ جزائے خیر دے, کون ہے وہ قاری جو ابھی دوسری نماز پڑھا ہے, وہ ماشاءاللہ دونوں قاریوں نے ماشاءاللہ بہت اچھی قرات کی اور بہت اچھی جو ہے نماز پڑھائی تجوید کے ساتھ, احکام کو مد نظر رکھتے ہوئے, سورہ فاتحہ تو یاد ہوگی لیکن ہو سکتا مخارج کی غلطیاں, جیسے ہا اندر سے نکالنا, یہ شہر جہاں یہ درس ہو رہا ہے حیدرآباد ہے یا حیدرآباد ہے, اسی سے ہوئی, جو ہا حیدرآباد میں ہے وہی ہا الحمدو میں ہے, شہر کا نام غلط, شہر کا نام بولنے نہیں آ رہا, سورہ فاتحہ صحیح پڑھنے نہیں آ رہا, سورہ فاتحہ صحیح پڑھنا ہے تو اپنے شہر کا نام بھی صحیح بول سکے, اور اگر کسی کا نام احمد ہے یا حامد ہے احمد بول رہے وہ بھی غلط, ہا الگ چیز ہے ہا الگ چیز, صحیح ہے نا, تو بہرحال یہ سیکھنے کی چیز ہے, آپ سیکھی نہیں, ہم بڑے ہو گئے بھائی بچپن میں غلط سکھا دیے,
قاری صاحب، استادی ماں یا استاد، حمدو بولے، حمد الحمدللہ رب العالمین، ایسا تو نہیں ہے، الحمدللہ رب العالمین ہے، عالمین نہیں ہے، عالمین عین ہے، الف ہے، عین ہے. ویسے الحمدو میں ہا ہے یا ہا ہے؟ ہا ہے، ہا ہا بولنا، یہ آپ کا کام ہے سیکھنا، اس کو ضرور سیکھیں. اگر کسی کو سورہ فاتحہ یاد نہیں ہے، انشاءاللہ ہاتھ تو نہیں اٹھائے، لیکن بعض لوگ شرما کے بھی نہیں اٹھا دے. بعد اگر کوئی ایسا مسئلہ ہوا ہے، امید کے نہیں ہوا ہے، کل تک یاد کر لینا سورہ فاتحہ. سات آیتیں، چھوٹی چھوٹی، پیاری پیاری، بڑی اہم سورہ ہے. اس سورہ کے بارے میں آپ کو کچھ باتیں بتاؤں. نمبر ایک ہے، یہ سورہ کے کچھ اور نام بھی آئے ہیں، جیسے فاتحۃ الکتاب، ام الکتاب، ام القرآن، سبع المثانی اور قرآن العظیم، یہ سب جو ہے اس سورہ کے نام ہیں، اور بھی اس کے علاوہ نام آئے ہیں. ٹھیک ہے، فاتحہ، سورہ فاتحہ کیوں کہتے ہیں اس کو؟ فاتحہ بھی سورہ فاتحہ، سورہ فاتحہ بولتے ہیں نا اس کو، الحمدللہ. کیوں؟ فاتحہ کا مطلب کھولنے والی. اس کتاب سے قرآن شروع ہوتا ہے نا، اس سورہ سے، اس سورہ سے فاتحۃ الکتاب، اس لیے اس کو کہا گیا ہے. اور بھی اس کے نام ہے، بہت بڑی سورہ ہے، بہت بڑی سورہ ہے یہ، جو میں اور آپ اپنی اپنی نمازوں میں پڑھتے ہیں یا امام کے پیچھے پڑھتے ہیں، تو امام پڑھتے ہیں تو ہم بھی پڑھتے ہیں، صحیح ہے نا؟ بہت بڑی سورہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، سورہ فاتحہ سبع المثانی ہے، سات آیتوں پر مشتمل یہ بڑی سورہ مبارکہ ہے، اور قرآن عظیم اللہ تعالیٰ نے مجھ کو عطا کیا ہے. تو سورہ فاتحہ کو خصوصی طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا، کہا کہ اس کو اللہ نے مجھے عطا کیا ہے، تو اس سے اس کی فضیلت معلوم ہوتی ہے. اسی طریقے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ مشہور حدیث، میرے ساتھ ہیں آپ لوگ، الحمدللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ مشہور حدیث، جس حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی، قسمت الصلاۃ بینی وبین عبدی نصفین، میں نے نماز سورہ فاتحہ کو، اللہ نے سورہ فاتحہ کو نماز کہا ہے، صلاۃ کہا ہے، صلاۃ نماز نہیں، اللہ نے سورہ فاتحہ کو کیا کہا ہے؟ صلاۃ. میں نے صلاۃ کو، یعنی سورہ فاتحہ کو، اپنے اور اپنے بندے کے درمیان آدھا آدھا بانٹ دیا ہے، آدھا میرے لیے، آدھا بندے کے لیے. الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد ویاک نستعین، اللہ کی تعریفیں ہیں اس میں، اہدنا الصراط المستقیم، یہ بندہ مانگ رہا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یہ سب بندہ مانگ رہا ہے. اللہ کی تعریف آدھے سورے میں، اور آدھی چیز میں بندے کی دعا، بندہ اپنے رب سے. اللہ اکبر، یہ سورہ بہت بڑی سورہ ہے. ابو سعید بن معلہ رضی اللہ عنہ کی حدیث، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے فرمایا، تم آج مسجد سے نکلنے سے پہلے، تم آج مسجد سے نکلنے سے پہلے، میں تم کو قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت سکھاؤں گا، سب سے عظیم سورہ سکھاؤں گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے یہ بات بیان فرمائی، فاخذ بیدی فلما اراد ان يخرج منها قلت یا رسول اللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے میرا ہاتھ پکڑا، اور جب مسجد سے باہر ہم نکل رہے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام میرے ساتھ جا رہے تھے، تو میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا، آپ نے کہا تھا، آپ نے فرمایا تھا کہ آپ مجھے آج مسجد سے نکلنے سے پہلے قرآن مجید کی سب سے عظیم سورہ سکھائیں گے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں، الحمدللہ رب العالمین، یہ جو سورہ فاتحہ تم نے سے پڑھی، یہ جو تم کو بتائی گئی ہے، یہی سب سے بڑی سورہ ہے قرآن مجید، یہی سب سے بڑی سورہ ہے. تو میرے بھائی، یہ جب اتنی بڑی سورہ ہے، تو ضروری ہے کہ میں اور آپ اس بات کو سمجھیں کہ آخر اس سورے میں کیا چیز بتائی ہے یا نہیں ہے، کیا ہے اس سورے کی تفسیر جو ایک مسلمان کو معلوم ہونا چاہیے. سنیے، الحمدللہ رب العالمین، اور اس کے علاوہ یہ سورے میں اور بھی فضیلتیں، بہت ساری حدیثیں ذکر کی ہیں، وقت کی قلت کی وجہ سے وہ حدیثیں آپ کے سامنے ذکر نہیں کی جا رہی، بہت ساری فضیلتیں. اس سورے سے شفا ہوتی ہے، سانپ یا بچھو وغیرہ کاٹ لینا، اس کا زہر جو ہے اس سورے سے چلا جاتا ہے. نو تاویز، نو گنڈا، نو پلیتا، سورہ فاتحہ. وہ حدیث معلوم ہے آپ کو، جو بخاری کی حدیث ہے، جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سفر پر تھے، ایک جگہ پڑاؤ کیا، وہاں کی بستی والوں نے ان کی مہمان نوازی نہیں کی، بستی والوں کے جو سردار تھے ان کو کسی زہریلے جانور نے ڈس لیا. ان لوگوں نے کہا کہ یہ مسلمان لوگ ہیں، یہ جو ہے
ان کے پاس کچھ علاج ہوگا, فوراً گئے کہ ہمارا سردار جو ہے پریشان ہے زہر سے, زہر پھیل رہا ہے اس کے باڈی میں, کچھ پڑی ہے کچھ علاج. میں کہا کہ ہم پڑھیں گے لیکن بدلے میں کیا دو گے, جو آپ مانگیں گے وہ دیں گے. بہرحال انہوں نے وعدہ کیا, کتنا, 30 بکریوں کا. بہرحال سورہ فاتحہ پڑھ کر صحابہ نے دم کیا, سورہ فاتحہ پڑھ کر صحابہ نے دم کیا. یہ حدیث معلوم ہے بسر, یہ حدیث دلیل میں پیش بھی کرتے ہیں. ایک دعا کے 1000, ایک مرتبہ جن نکالنے کے 10000, فلیٹ سے بلانا, ہوٹل میں روم بک کرنا, شیطان بھگا دیتے, اکاؤنٹ میں ڈال دینا, کتنے اتنے. حدیث کی دلیل دیتے, دلیل یہ حدیث, صحابہ لیے نہیں لیے, ہم بھی لیتے, کیا سمجھے ہوئے حدیث نہیں. چلیے تو نبی علیہ, میں اشارہ کر رہا ہوں سر, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ نے ان کو لے کر آئے, نبی علیہ السلام کے صحابہ نے سورہ فاتحہ پڑھی, یہی سورہ جو ابھی ہم بتانے جا رہے ہیں آپ, کتنی بڑی سورہ ہے اور اس سورہ میں کیا ہے, آج ہم انشاءاللہ سن کر اٹھیں گے انشاءاللہ, تاکہ زندگی بھر جب جب سورہ فاتحہ پڑھیں گے نماز میں یہ یاد رہے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں, ہم کیا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے. ٹھیک ہے, تو کیا ہوا, سورہ فاتحہ سے زہر چلا گیا, وہ جو سردار کو زہر پھیل رہا تھا وہ زہر پورا اتر گیا, خوش ہو گیا, ارے سردار اچھا ہو گیا. دیے کیا, دیے بکریاں, دیے بکریاں, ایک بکری میں ریٹ معلوم نا بکریاں. اب ان لوگوں نے کہا کہ ہم اس کو لیں استعمال کریں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فتوا لیں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس گئے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ذکر کیا پورا واقعہ. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تمہیں کیسے پتا کہ یہ سورہ رقیہ ہے, یعنی اس سے شفا ہوتی ہے, اس سے جھاڑ پھونک ہوتی ہے, اس سے دم کیا جاتا ہے. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ ریوڑ یا بکریوں کو استعمال کرنے کی اجازت دی اور کہا کہ میرا بھی حصہ اس میں رکھو. اس حدیث کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کیا. اس سورہ میں, سورہ فاتحہ, اس حدیث میں سورہ فاتحہ کی فضیلت ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ اس میں شفا ہے. کیا ہے اس میں شفا, سورہ فاتحہ کس کو نہیں آتی, اب کہیں بھی نہیں جانا, ختم, دکان بند, پیسے بچ گئے, سورہ فاتحہ آتی, پڑھو شفا, پڑھو, اللہ شفا دینے والا ہے, یقین سے مانگنا اللہ سے, دل سے مانگنا. یہ تو ڈاکٹر تو ہے, میڈیکل علاج تو ہے, جائز ہے, وہ بھی حلال ہے. جن لوگوں نے اس کو دلیل بنا کر کہا کہ نہیں پیسے لینا, ڈیمانڈ کرنا, علماء کا فتویٰ ہے کہ یہ اس حدیث کا مقصد نہیں ہے کہ آپ جو ہے ڈیمانڈ کریں اور پیسے دیں گے تو علاج کریں گے ورنہ نہیں. زیادہ سے زیادہ علماء نے اس چیز کی اجازت دی ہے کہ لیا جا سکتا ہے, جواز کی اجازت دی ہے, جواز کی, لیکن دکان کھولنے کی اجازت نہیں ہے, جواز کی اجازت ہے ڈیمانڈ کرنے کی. جیسے ہے نا پیسے دیں گے تو, جیسے امام صاحب کو بھی سیلری دیتے ہیں, پیسے سیلری دیں گے نماز پڑھا تو نہیں پڑھا تھا, پیسے دیجیے خطبہ دے دو, پیسے نہیں خطبہ نہیں, صحیح ہے یہ نہیں, یہ غلط ہے. لیکن اگر آپ خطبہ دیتے ہیں, اگر آپ نماز پڑھاتے ہیں, آپ کو سیلری دی جاتی ہے, پیسے دیے جاتے ہیں, حلال ہے حرام ہے, حلال ہے, بالکل لے سکتے بھائی, لیکن دیے تو پڑھا تو نہیں تو نہیں, پیسے دیے تو جن اتار تو نہیں تو نہیں, پیسے دیے تو علاج کر تو نہیں تو نہیں, کیا ہے. اور وہ بھی پھر خیر اللہ رحم فرمائے اس پر, عورتیں بچیاں زیادہ تو وہی ہوتے ہیں نا کیسز, یہ ایک لمبا دروازہ ہے, بہرحال اللہ اس سے محفوظ رکھے, اللہ تعالیٰ حرام چیزوں سے بچا کے رکھے ہم سب کو. سورہ فاتحہ ہے میرے بھائی, یہ سورہ ہے جس میں جو ہے اس حدیث میں فضیلت ہے. غور کیجئے میرے ساتھ آپ, سورہ فاتحہ, الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا رب ہے, ترجمہ ہے الرحمن الرحیم, رحم کرنے والا نہایت مہربان, مالک یوم الدین, قیامت کو قیامت کے دن کا مالک, یا جزا و سزا کے دن کا مالک, ایاک نعبد و ایاک نستعین, تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں, تجھ سے ہی ہم مدد, صحیح ہے. آگے اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم, ہم کو سیدھا راستہ دکھا, بس نہیں اور ہے, صراط الذین انعمت علیہم, وہ سیدھا راستہ جس پر لوگ چلے تیرا انعام ہوا, ان لوگوں کا راستہ جس پر تو نے انعام کیا, غیر المغضوب علیہم, وہ راستہ نہیں جس پر تیرا غضب ہوا, تو غصہ ہوا اللہ, ولا الضالین, اور وہ راستہ بھی نہیں کہ جو نکلے لوگ لیکن بھٹک گئے. یہ ترجمہ ہے, تفسیر سنیے. الحمدللہ رب العالمین میں اللہ کی تعریف, یہ کتنی بڑی سورہ ہے, دیکھیے اللہ اکبر, کتنی عظیم سورہ ہے یہ,
الحمدللہ رب العالمین اللہ کی تعریف کی جا رہی ہے. الحمد کا مطلب تمام قسم کی تعریف. آج ہم ایک دوسرے کی تعریفوں کے پل باندھ ہیں. ہماری زبانوں پر اللہ کی تعریف ہے. اگر میں آپ کا کام بنا دوں, آپ کو کہیں جانا ہے یا جو ہے ایک ویزا چاہیے, کفیل کو پکڑے ویزا پہنچا دیے, اب تعریف تعریف تعریفوں پہ تعریف. ٹھیک ہے, من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ, صحیح ہے حدیث, جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکریہ ادا نہیں کرتا. ٹھیک ہے, حل جزاء الاحسان الا الاحسان, صحیح ہے. آپ شکریہ ادا کیجئے کیونکہ انہوں نے آپ کا کام کیا یا آپ کی مدد کی, ویزا بھیجا, جاب لگائی, یا آپ کو قرضہ چاہیے تھا قرضہ دیے, گاڑی چاہیے تھا گاڑی دیے, گھر ڈھونڈ رہے تھے پریشان تھے وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے, جو بھی ہیلپ کی آپ کے ساتھیوں نے, رشتہ داروں نے, بھائیوں نے, جو بھی, اچھی چیز ہے. لیکن اصل کون ہے, کس کی توفیق سے انہوں نے مدد کی آپ, اس کو بھول گئے ہم. اللہ کی تعریف ہماری زبانوں پر نہیں ہے, لوگوں کی تعریفوں کے پل باندھ دیتے ہیں ہم. ارے انہوں نہیں ہوتے تو میں برباد ہو جاتا تھا, پریشان ہو جاتے, ہماری بچی کا گھر بسانے والے, ہمارے گھر کو سنوارنے والے, پتہ نہیں کیا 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 کیا, لمبی تعریف. اللہ کی تعریف زبان پر, مومن کی زبان پر ہمیشہ اللہ کا شکر ہونا چاہیے. اللہ کی تعریف, یہ حمد کتنی بڑی چیز ہے. سنیے حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, جب ملک الموت کسی کے بیٹے, کسی کے عزیز کو, بیٹا نہیں عزیز کو, کسی کے پیارے کو, کہ پیارے کی روح قبض کرتے ہیں اللہ کے حکم سے, موت کسی کی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ فرشتے سے پوچھتا ہے, حالانکہ اللہ زیادہ جانتا ہے, میرے بندے نے کیا کہا. نے جب گھر میں کسی عزیز کی, عزیز کون ہے, بیٹا بھی عزیز ہے, بیوی بھی عزیز ہے, شوہر بھی عزیز, عزیز یعنی پیارا, بہت کلوز, بہت قریب رشتہ داری, ان کی موت ہو گئی, بیٹے کی موت ہو گئی, بیٹی کی ہو گئی, والد کی ہو گئی, والدہ کی موت ہو گئی, موت سب ہوتی ہے نا, تو اللہ تعالیٰ فرشتے سے پوچھتا ہے, جب تم نے اس کے عزیز کی روح قبض کی تو میرے بندے نے کیا کہا. تو فرشتہ کہتا ہے, اللہ تیری تعریف کی, حمد کی, تیری کیا کی, حمد بیان. اللہ تعالیٰ کہتا ہے فرشتوں سے, تم گواہ, میرے بندے نے میری تعریف کی, اس کے لیے ایک محل بنا جنت, اور اس محل کا نام کیا رکھو, بیت الحمد, حمد پیلس, حمد پیلس. الحمدللہ کہا اس نے, ہم الحمدللہ کیا, ہم سمجھتے صرف شکر, اس میں تعریف ہے اللہ کی. الحمد اتنی بڑی چیز ہے, ہمیشہ اللہ کی تعریف کیجیے, ہر حال میں اللہ کی تعریف کیجیے, اللہ کا شکر بجائیے, اللہ خوش ہوگا انشاءاللہ. الحمدللہ کی بہت فضیلت ہے. چلیے, الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا رب ہے, میرا بھی رب, آپ کا رب, جنوں کا رب, شیطانوں کا رب, بلیوں کا رب, جانوروں کا رب, فرشتوں کا رب, اللہ سب کا رب ہے جی, سب کا ہے. جو لوگ, اچھا کافروں کا رب کون ہے, بہت لوگ ہمارا ہے اللہ کا, کافروں کا کون ہے, وینکٹیش کا, راملو کا, ان کا بھی اللہ ہے نا. سب کا رب کون ہے, رب العالمین, سارے جہان کا رب کون ہے, اللہ. بعض لوگ ایمان لائے, بعض لوگ ایمان نہیں لائے, بعض لوگ مانتے ہیں, بعض لوگ نہیں مانتے, لیکن ہے وہ سب کا رب. الرحمن الرحیم, اس میں صفت رحمت ہے, تفصیل میں نہیں جاتے ہوئے, ایک ہے الرحمن, عام رحمت صفت, یہ عام رحمت ہے جس میں ہر شخص شامل ہے. اللہ تعالیٰ جو رحم سب پر کرتا ہے, نیکیاں کرنے والوں پر بھی رحم, گناہ کرنے والوں پر بھی رحم, ہے نا. کیا گناہ کرنے والوں کے پاس پیسے نہیں ہیں, دنیا کا سب سے بڑا مالدار فرسٹ نمبر جب ٹیکیں گے انہیں سب سے بڑا کافر, کیا سب سے زیادہ اللہ کو نہیں ماننے والا, پھر دولت کہاں سے بھائی, اللہ کی رحمت نہیں ہے تو دولت کہاں سے آئی اس کے پاس, بچے نہیں ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے ہیں, اور جو گناہ کرتے ہیں یا جو ہے کرائم کرتے ہیں, ہاں دہشت گردی پھیلاتے ہیں جو کہ اسلام کے خلاف ہے, ٹیررزم پھیلاتے ہیں جس کو روکنے کے لیے دنیا میں اسلام آیا, بلکہ اسلام کے خلاف ہے وہ چیز, اللہ تعالیٰ ان پر بھی رحم کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ سب پر رحم کرتا ہے, یہ رحمان والے. الرحیم اللہ کی وہ خاص صفت ہے جو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں پر کرے گا. الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, اللہ کی بزرگی بیان کی جا رہی ہے, اللہ کی تمجید بیان, قیامت کے دن کا مالک ہے. دنیا میں اللہ نے ملک دیا ہے لوگوں کو, تم جیسے چاہے بادشاہت کرو, ظلم کرو لوگوں پر, اختیار ہے, لیکن اس ظلم کا بدلہ تمہیں کل قیامت کے دن دینا پڑے گا. قیامت کے دن حقیقی بادشاہ کون ہے, اس دن کس کی حکومت چلے گی, دنیا میں اللہ نے اجازت دی ہے لیکن اس دن اللہ کے سوا کسی کی حکومت نہیں چلے گی, اس دن فیصلہ اللہ کا ہوگا, ملک اللہ کے ہاتھ میں. ٹھیک ہے, ایاک نعبد ویاک نستعین, اپنا عمل پیش کر رہے ہیں, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, کیا مطلب, کبھی تیری کبھی کسی اور کی نہیں, تیری ہی عبادت کا کیا مطلب, نیند آ رہی, ایاک نعبد کا مطلب تیری ہی عبادت کرتے ہیں, مطلب تیرے سوا کسی اور کی عبادت
نہیں کرتے, تیری ہی یا تیری چھ, ہم زبان میں ہماری, ایاک نعبد و ایاک نستعین, مدد تج سے ہی مانگتے ہیں, مطلب کسی اور سے مدد, عبادت کا حق کس کے پاس ہے بتائیے, اس سمجھ میں یعنی عبادت کا حقدار کون ہے؟ لا الہ الا اللہ ہے نا کلمہ ہمارا, اللہ کے سوا کوئی سچا معبود عبادت کے لائق کون ہے؟ اللہ. تو ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, مطلب تیرے سوا کسی اور کی عبادت, و ایاک نستعین, تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں, مطلب کسی اور سے مدد. یہ اپنا عمل اللہ کی تعریف بزرگی بیان کرنے کے بعد اللہ سے ایک دعا مانگ رہے ہیں ہم, آنکھیں کھول کے سنیں, ایک دعا اللہ سے مانگ رہے ہیں, بہت بڑی دعا, کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم, اللہ سیدھا راستہ, اللہ سیدھا راستہ, صرف راستہ نہیں, اللہ ہم کو راستہ دے, راستہ دے, اہدنا الصراط ہے یا اہدنا الصراط المستقیم ہے, معلوم ہے نا سورہ فاتحہ سب کو, المستقیم یہ صفت ہے صراط کی, راستہ چاہیے اللہ لیکن سیدھا, اس کا مطلب ٹیڑے راستے بھی ہیں, ہے یا نہیں؟ اگر ٹیڑے راستے نہیں ہیں دنیا میں سیدھا راستہ کیوں مانگا جا رہا ہے؟ المستقیم صفت ہے یہ, مستقیم مطلب سٹریٹ, کریکٹ پیتھ, سٹریٹ وے, سیدھا راستہ, کیوں سیدھا مانگ رہے ہیں آپ؟ کیونکہ ٹیڑے راستے دنیا میں ہیں, غلط راستے ہیں دنیا میں, جہنم میں لے جانے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, آپ نے فرمایا دعات علی ابواب جہنم, کچھ لوگ جہنم کے دروازوں پر بیٹھ کر بلائیں گے, لوگ آؤ کم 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 جوائن اس, کم واچ اس, کم لسن ٹو اس, پتہ نہیں کیا کیا, ہم کو سنو, ہم انگلش میں تقریر کرتے ہیں, آؤ سنو, ہم اس میں سنو, آؤ آؤ ادھر آؤ, بولا کہاں؟ جہنم کے دروازوں پر بلائیں گے, جو ان کی بات سنیں گے, اوکے آئی ایم کمنگ بولیں گے, ٹھیک ہے میں آتا ہوں, آئی ایم جوائنگ یو, کہاں ڈالتے؟ جہنم میں ڈالتے. اس کا مطلب غلط راستے ہیں, غلط راستے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, آپ نے زمین پر ایک سیدھی لکیر کھینچی, دائیں بائیں کچھ لکیریں کھینچی اور فرمایا یہ میرا سیدھا راستہ ہے, یہ ٹیڑے دائیں اور بائیں یہ سبل ہے, غلط راستے, اس سے بچو. تو راستہ کتنے ہیں؟ نہیں سمجھ میں آ رہا, میں پورے جوش سے بول رہا ہوں, آپ لوگ بھی جوش سے سنو نا, اہدنا الصراط المستقیم, یا فجر کے بعد کریں گے درس, چلنے دو نا, تو آپ ساتھ رہیے میرے, جائیے مت ادھر ادھر, شیطان لگی جاتا ہے ادھر ادھر, 10:30 ہو گئے, ادھر پڑھنا ہے, جانا ہے, کھانا ہے, گھومنا ہے, بنانا, ہری سوری شروع نہیں رہتا میں, نہیں ادھر رہیے, یہی بات میں سب اصل یہ چیز ہے, سورہ فاتحہ اہدنا الصراط المستقیم, سیدھا راستہ اللہ سے مانگ رہے ہیں, سیدھا راستہ, اللہ اکبر, کیونکہ ٹیڑے راستے ہیں. پھر راستہ سیدھا, اس کا مطلب راستے زیادہ نہیں ہے تب, کیونکہ الصراط ہے نا بھائی سورہ فاتحہ میں, کیا ہے الصراط؟ ایک راستے کو بولو, المستقیم اس کی صفت ہے, اس کی کوالٹی ہے, دا اسٹریٹ وے, انگلش میں ترجمہ سیدھا راستہ, راستے پلورل ہے, وہ بولتے ہیں سب راستے جاتے, کیا ہے وہ سارے راستے روم پہنچاتے, آل روڈز گو ٹو روم, پتا نہیں کیا انگلش میں پروورب ہے نا وہ کچھ, سارے راستے روم پہنچا, نہیں سارے راستے, سارے راستے پہنچاتے ہوں گے جنت میں, راستے پہنچانے والا راستہ ایک, تو اس راستے پر چلنے والی جماعت بھی ایک, اسی لیے حدیث میں کیا ہے, میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے, 72 جہنم, ایک ایک سنگلر ہے, پلورل ہے, وہاں بھی صراط, چلنے والی جماعت حق پر بھی ایک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرۃ علی الحق, میری امت کی ایک جماعت حق پر جمی رہے گی, کب تک؟ قیامت تک. ان کو نقصان پہنچانے والے ان کا کچھ نہیں بگاڑے, یہاں تک کہ اللہ کا حکم آئے گا, راستہ ایک, چلنے والے ایک, اس کا مطلب 5, 6, 7, 8 سب, انہوں بھی صحیح, ہم بھی صحیح, وہ بھی صحیح, ہے بھی صحیح, ہم لوگ آپ کو غلط نہیں بولتے, آپ بھی صحیح, ہم بھی صحیح, نہیں ہم صحیح آپ صحیح, یا آپ صحیح ہم صحیح, یہ صحیح اور غلط کی پہچان کتاب و سنت کی روشنی میں ہوگی. سب صحیح والا مسئلہ نہیں ہے, سب کو لے کے چلو بھائی, کیا ہے یہ مسئلے, کیسے لے کے چلنا بھائی, اہدنا الصراط المستقیم ہے, سب کو کیسے لے کے چلنا, لا تزال طائفۃ من امتی,
چلو گھر میں سب کو لے کے چلتا ہوں میں کھانا کھلانے, چائے پلانے سب کو لے کے چلتا ہوں 50 لوگوں, لیکن جنت دین راستہ سب کو لے کے چلو. یہ اللہ کا دین ہے, میری مرضی کا نہیں ہے. اہدنا الصراط المستقیم. اچھا اور ایک پوائنٹ, راستہ سیدھا آپ کو دکھ رہا یہ راستہ سیدھا ہے, ان کو دکھ رہا یہ راستہ سیدھا ہے, ان کو دکھ رہا یہ راستہ ہے. دیکھیے بھائی مسئلے, دیکھیے سوچ سب کی الگ الگ ہے, اس سے کیسے باتیں کرتے لوگ. ہاں دیکھیے آپ لوگ اس کو صحیح مر رہے ہیں, ہم لوگ اس کو صحیح مر رہے ہیں. آپ کے حساب سے یہ سیدھا راستہ, ہمارے حساب سے یہ سیدھا. آپ بولتے ہیں اس کو شرک, ہم اس کو شرک نہیں بولتے, تقرب بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ میں بہت دور دور سے لا رہا ہوں, سمجھ میں آ رہی ہے, بہت ساری چیزیں اس میں انکلوڈ ہو رہی ہیں. اسی لیے میں شروع سے بولا سونا سخت منع ہے. غور سے سنیے, ٹو دا پوائنٹ باتیں پہنچیں گی آپ تک, جو میں پہنچانا چاہ رہا ہوں آپ تک انشاءاللہ. آپ اس کو سیدھا سمجھ رہے, آپ اس کو سیدھا سمجھیے, ہم اس کو سیدھا سمجھ رہے, ہم اس کو سیدھا سمجھ, یہ اس کو سیدھا. ہر ایک کے ویوز ہے بھائی, ایسا نہیں ہے مسئلہ. کیوں؟ سورہ فاتحہ وہیں ختم ہو جاتی تھی, پھر کہاں کہاں تک پہنچے ہم؟ اہدنا الصراط, اللہ سیدھا راستہ دکھا. اب سیدھا راستہ کون سا؟ عبداللہ دیکھ, عبداللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ سیدھا راستہ ہے بھائی. خالد صاحب کہہ رہے ہیں نہیں یہ سیدھا راستہ ہے. فاطمہ بولتی ہے کہ یہ سیدھا راستہ, عائشہ کہتی ہے نہیں یہ سیدھا راستہ. چھوڑ دو, جس کو جو سیدھا راستہ دکھ رہا کیوں ایسا نہیں. کیا پوائنٹ ہے سورہ فاتحہ؟ آگے ہے آیت. اور اس سے پہلے پھر میں مثال دیتا ہوں, بعض لوگ بدعت کو سنت سمجھتے ہیں. سیدھا راستہ ایسا کھانا کھائے تو برکت ہوتی. سورہ فاتحہ کی سنے درس میں, لیکن سورہ فاتحہ کھانے سے پہلے نہیں. جہاں پڑھو بولے وہیں پڑھنا, نماز میں پڑھو بولے نماز میں پڑھو. ابھی ایک حدیث سنے بخاری کی, کیا زہر یعنی شفا کے لیے پڑھنا ہے؟ پڑھ سکتے شفا کے لیے, ٹھیک ہے. اور کام پڑھنا ہے, نمازوں میں پڑھنا ہے, پڑھیے آپ شفا کے لیے پڑھنا. کھانا کھانے سے پہلے پڑھنا, عام مسلمان کا ایک ذہن میں بتاؤں بھائی, فاتحہ غلط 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 بولتا کیسے ڈالتے ہیں یوٹیوب پہ, کیا واٹس ایپ پہ پھیلاتا ہے, بریانی کھلاتا کہتے کیا کہ اس میں بریانی بتاؤ, کیا بول رہے. سورہ فاتحہ, فاتحہ غلط بولتا ہے. کیا پڑھ کے کھاتے؟ فاتحہ اچھا ہے, قرآن ہے نہیں ہے. عام مسلمان کا دماغ, قرآن پڑھ کے کھانا غلط. استاد علم نہیں ہونے کا نقصان دیکھیے, قرآن کیسا بولوں بولتا, قرآن پڑھ کے کھانا غلط بولو. سمجھ میں نہیں آ رہا کیا بولنا. کھانا کھانا ہاں, قرآن برکت کی کتاب, برکت کی کتاب, فائدے کی کتاب, فائدے کی کتاب, قرآن میں برکت ہے, ہے. قرآن پڑھ کے کھا رہے بولو, آؤ کھا سکتے شاید ہوتا چلے آتے. نہیں ویسا نہیں, علم حاصل کرنا سوچنا پہلے. قرآن برکت کی کتاب کس پر اتری؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں شروع میں جملہ بولا, دین ہماری مرضی کا ہے یا اللہ کی مرضی کا ہے؟ اللہ کی مرضی کا ہے, وہ اصل بہت پوائنٹ کی بات ہے. تو دین وہ جو اللہ نے اتارا یا جو ہم کو اچھا دکھ رہا, جو اللہ نے اتارا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کا نزول ہوا اسی مہینے میں, رائٹ نہیں ہے نا بھائی؟ چلیے ساتھ ساتھ, قرآن برکت کی کتاب. کون بولے قرآن برکت کی کتاب؟ یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے, کون بولے؟ منکرین حدیث, حدیث کا انکار کرتے ہیں نا, قرآن پر ایمان لاتے. یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے بول کے کون بولے؟ بولو کون بولے بھائی؟ ارے جلدی چلو نا, ٹائم آپ لے رہے, میرے کو نہیں معلوم. رسول اللہ بولے, رسول اللہ وسلم بولے وہی حدیث ہے. تو رسول اللہ وسلم جو ہے وہ حدیث ہے. رسول اللہ وسلم نے فرمایا کہ یہ قرآن اللہ کی آپ مان رہے ہیں, دوسری حدیث نہیں مان رہے, منکرین حدیث. سمجھ میں آ رہی پوائنٹ؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, یہ قرآن برکت کا ہے, اس سے برکت ہوتی. انہوں کھانا کھانے سے پہلے نہیں بولے یہ پڑھو بول کے. کیا ہے مسئلہ؟ کیا پڑھ کے کھاؤ بولے؟ بسم اللہ. میں کیسا سورہ فاتحہ پڑھوں؟ جن پر اتری انہوں نے نہیں فرمایا, انہوں نے کہا نماز میں پڑھو, ہر رکعت میں پڑھو, اس کے بغیر نماز نہیں قبول ہوتی ہے, ہے نا حدیث سے سب, وہ جو سورہ فاتحہ کے بغیر نماز خداج ہے, خداج ہے, خداج وغیرہ حدیث سے. اس کو ذہن میں چلیے آئیے, اہدنا الصراط المستقیم, سیدھا راستہ. چھوڑ دیے پاتا دے کے کھا لو, نہیں چھوڑے نہیں. آگے کا ہے راستہ, جس کو آپ صحیح سمجھ رہے وہ نہیں. صراط الذین انعمت علیہم, یہاں سب ختم. صراط الذین انعمت علیہم, راستہ ان لوگوں کا جس پر تیرا انعام ہوا. کس کا انعام؟ اللہ. راستہ, راستہ چاہیے سیدھا چاہیے, ٹیڑھا نہیں چاہیے.
اور سیدھا راستہ جو مجھ کو سیدھا دکھتا وہ نہیں، جو پبلک بول رہی وہ نہیں، جو لوگوں کو سیدھا دکھ رہا وہ نہیں، وہ راستہ جس پر تو نے لوگوں پر ان لوگوں کا راستہ، صراط الذین، الذین وہ لوگ، کون ہیں بھائی الذین، مطلب وہ لوگ، ان لوگوں کا صراط، ترجمہ دیکھیے، صراط الذین ان لوگوں کا راستہ، انعمت علیہم جن پر تو نے انعام کیا ہے اللہ، کون ہے وہ لوگ، انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا، کون ہے یہ انعام یافتہ، انبیاء ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں، نیک لوگ ہیں، سلف صالحین ہیں، صحابہ، انعمت علیہم کون ہے، صحابہ، انبیاء اور صحابہ، تو ان کا راستہ، صحابہ کا راستہ، صحابہ جو کیے، یا ختم دوسرے راستے، اب جس کو آپ صحیح سمجھ رہے وہ نہیں، جس صحابہ کا جو منہج تھا، صحابہ کا جو فہم تھا، صحابہ کا جو طریقہ تھا، وہی راستہ ہے سیدھا راستہ، غیر المقدوب علیہ، یہاں سے بات ختم ہو جاتی ہے، پھر اب یہ نہیں، اب دیکھنا ہے، کھانے سے پہلے یہ جو شرک کو توحید سمجھ رہے، بدعت کو سنت سمجھ رہے، غیر اسلامی صحابہ سمجھے نہیں سمجھ رہے، تو یہ پھر صراط المستقیم نہیں ہے، صراط المستقیم وہی ہے جس پر صحابہ کی زندگی تھی، صراط المستقیم وہی ہے جس پر صحابہ کی زندگی تھی، ان کا عقیدہ تھا، ان کی عبادتیں تھیں، ان کے اخلاق تھے، ان کے دین کو سمجھنے کا طریقہ تھا، دین قرآن و حدیث سے دلیل لینے کا طریقہ تھا ان کا، وہی صراط المستقیم ہے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ختم ہو گئی سورہ، مغضوب علیہم نہیں، کیوں، کون ہے مغضوب علیہم، یہود، کیوں، کیونکہ ان کو راستہ معلوم تھا لیکن چلے نہیں، راستہ علم تھا لیکن عمل نہیں تھا، امام ابن قیم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں جو شخص علم رکھتا ہے لیکن عمل نہیں کرتا یہ یہودیوں کے جیسے ہے، معلوم ہے راستہ لیکن چلتا نہیں، ایسے آپ کو معلوم ہے کیا بخاری کوئی نہیں پڑھتے، اللہ ہر جگہ نہیں ہے، اللہ عرش پر ہے نہیں معلوم لوگوں کو، معلوم ہے پھر بھی نہیں بولتے، خطرناک ہے، معلوم ہے اللہ عرش پر ہے لیکن نہیں بولتے، بولے تو مسئلے ہو جاتے، اتنے سال سے کیوں نہیں بولے، اب کیوں بول رہے ہیں صاحب، ارے یہ غلط ہے، یہ شرک ہے، یہ بدعت ہے، نہیں بولنا، بولے تو دکان بند ہو جاتی، مسئلے ختم ہو جاتے، جان کی بھی مسئلے آ جاتے، بند، معلوم ہے راستہ کیا ہے، نہیں بولتے پبلک، کیوں، پبلک کا ڈر، اب تک کیوں نہیں بولے، آتا نا مسئلہ، راستہ معلوم تھا، ابو طالب کو راستہ معلوم تھا، چلے ایمان لائے، فرعون کو معلوم تھا کہ موسیٰ حق پر ہے، واستیقن تھا انفسہم، کہنے کا مطلب غیر المغضوب علیہم میں ہر وہ شخص آئے گا جس کو راستے کا علم ہے، جانتا ہے کتاب و سنت کو اور فہم سلف کو لیکن چلتا نہیں، والضالین وہ جو بھٹک گئے، یعنی نصارہ، کرسچن، یا اسی طریقے سے وہ لوگ جن کو علم نہیں ہے لیکن عمل بہت ہے، عمل خوب کرو، عمل کرو، نیکی کرو، رمضان آیا نیکی کرو، کیسا کرنا نیکی، رمضان آ گیا ٹھیک ہے، قرآن پڑھنا کیسے پڑھنا، نماز پڑھنا، نیکیاں کرنا، اجر کر، کیسے، نیکی کا طریقہ کیا ہوگا، راستہ نہیں معلوم ہے، راستہ نہیں معلوم ہو تو کیا ہوتا، آدمی بھٹک جاتا، ایک آدمی کو مسجد عباد الرحمن آنا ہے، کہاں سے، بارکس سے آنا ہے، اس کو راستہ معلوم ہونا ضروری ہے، راستہ نہیں معلوم ہے تو جھٹ چلا چلے آتا، کہاں جاتا، جھٹ چلا جاتا، یا ادھر کون سا ہے، ادھر جاتا، وہ روڈ سیدھی، بارکس سے نکلا، اشارے کا رائٹ مارا، سیدھا پتا کون سا تھا، وہ نہیں سمجھ رہے آپ، چلیے چھوڑیے، برات بھٹک جاتا، عباد الرحمن ملتا نہیں، بھٹکنا، علم نہیں ہو تو آدمی بھٹک جاتا، والضالین، اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ ہم کو صراط، تو اس سورے میں یہ بہت بڑی چیز ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو فرض کیا ہے مسلمانوں پر، ہر نمازوں میں پڑھنے کا حکم دیا ہے، اور اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی ہے، کیونکہ اس سورے میں اتنی بڑی چیز ہے جو بندہ اپنے رب سے مانگ رہا ہے، اور اللہ کا وعدہ ہے جو مجھ سے مانگے گا میں اس کو دوں گا، لیکن ہم مانگتے ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں صراط مستقیم کیا ہے، آدمی سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہے شرک کر رہا ہے، آدمی سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہے بدعت کا کام کر رہا ہے، لہذا آدمی کو چاہیے، عورت کو چاہیے، انسان کو چاہیے، مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ سورہ فاتحہ کو سمجھیں کہ ہم اللہ عز و جل سے کون سا راستہ مانگ رہے ہیں، وہ راستہ کہاں ہے، یعنی انعام یافتہ لوگوں کا راستہ، یعنی سلف صالحین کا راستہ، صحابہ کا راستہ کہاں ہے، کیا ہے ان کا راستہ، کیا اللہ ہر جگہ ہے، یہ ان کا راستہ تھا، کیا جو ہے شرک ان کا راستہ تھا، کیا بدعت پر عمل ان کا طریقہ کار ہے، نہیں، لہٰذا اپنے آپ کو بچانا ان چیزوں سے، اور اس کے لیے علم ضروری ہے، جب تک آپ کو صحابہ کا راستہ نہیں معلوم ہوگا آپ اس پر چل صرف بھٹکتے رہیں گے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کو ضرور پڑھتے ہیں لیکن اسی کا شکار ہم ہو جائیں گے، اگر صراط مستقیم کا ہم کو علم
نہیں ہوگا. اللہ سے دعا, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور دنیا کے تمام مسلمانوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.